وقت 10 بجے خلیفہ ابو حنیفہ ٹاؤن میں ایک واردات ہوئی تھی، مصلی عورتوں کو گرفتار کیے گئے جس کا نام ایک مختارہ بیوہ ظفر اللہ اور دوسرا روبین ہے، وہ الد رضوان ہے، یہ ادھر آزاد منڈی میں رہتے ہیں۔ بختیارہ سے 7,40,000 روپے جبکہ روبینہ سے 7 لاکھ روپے، جو یہ تقریباً 14,40,000 روپے بنتے ہیں۔ اسی طرح موقع پر ملزمان سے جو بچے ہوئے رقم ہے 6,50,000 روپے وہ بھی برآمد ہوئے ہیں، تقریباً 20,90,000 روپے ریکوری ہو چکی ہے۔ سر پر ہی نا تو 10:30 بجے بندے درائی کٹا نہیں ہوئے داچ کی مدو امیش کرتا رننا وطلے اور امیش دعا چاہتا کر دا میری فیملی جی کی ماں پوس چات سے وا اور دہی جی کی ماں لوندیا چات سے کمرے تن وتلی ہوئے اور سندو کی موت پھلو پیشے ایمو سرا یو مل گری امناتی سی وی تقریباً 21,66,000 روپئے آدھی گئی جی کی مت یش ہوئے اور دہی آگا پیسے جی قیمت ہو اروستلی ہوئے ببر وقت جی قیمت ہو کنا ز منڈانے تانے تا رولا مجھ جی قیمت ہو دہی خبر کرل دہی مسرا ڈیر ہیلپ کرلو اور دہی جی قیمت ہو آگا ملزمن چ سینا بھی آیا روڑل ایوا کا سو جی پتے دو خواد ویکا سونے جی قیمت روڑی دی آ پیسے جی قیمت دی آگا دہی نہ برآمد شوئے۔